बुलेटिन का आगाज करेंगे। इमरान खान के सर पर गिरफ्तारी का खतरा फिर मंडलाने लगा। तोशाखाना केस में नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी बरकरार, अदालत ने पीटीआई सरबराह की दरखास्त खारिज कर दी। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन को 9 मार्च को नैब लाहौर से भी बुलावा गया है। इमरान खान के खिलाफ रियासती इदारों के खिलाफ हर्जा सराई पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। किसी को गिरफ्तार करना वज़ीर दाखिला का काम है। यू टर्न लेना इमरान खान की खसलत है। सियासी जमातों और सियासतदानों से बातचीत हो सकती है। इमरान खान गैर सियासी शख्स है, इससे बात नहीं कर सकते। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की विहाड़ी में मीडिया से गुफ्तगू, कहा कौम और मईशत की तरह अदलिया को दुरुस्त करने की कोशिश की जाएगी। डिजिटल मर्दमशुमारी पर सिंध को तहफ़्फ़ुज़ात हैं। पॉलिटिशियन से तो बात हो सकती है, सियासी लोगों से तो बात हो सकती है, हर किसी से, पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस हो, पॉलिटिकल फैमिलीज हो, पॉलिटिकल पार्टीज हो, उनसे बात हो सकती है। ये जो अनएवरेज पॉलिटिकल पार्टी है, इससे बात क्या करूँ मैं? ये तो खुद कहता है कि मैं यू टर्न करता हूँ। यू टर्न करना मेरी एक खसलत है। अब यू टर्न, सियासी आदमी एक दफ़ा ज़ुबान दे दी तो यू टर्न कैसे होगी? ये कहता है नहीं, यू टर्न इज़ फाइन। अगर हिटलर करता तो ये होता, और नेपोलियन करता तो वो होता। जिसने सिर्फ एक किताब पढ़ी होती है ना नेपोलियन पे, वो ऐसी बातें करते हैं। जिसने एक किताब पढ़ी हुई है हिटलर पे, वो ऐसी बातें करते हैं। अगर पूरी वॉर को देखें तो इतनी दूर हिटलर निकल आया था और रशियंस ने उसको ट्रैप किया। नेपोलियन को भी रशियन ने ट्रैप किया इनटू देयर वेदर। ये थोड़ी है कि अगर वहाँ से यू टर्न ले लेता तो उसको छोड़ देते। पीडीएम के स्टांस अपने हैं, हमारा अपना है, पर बाय एंड लार्ज हम उनसे मिलते हैं, उनसे बात करते हैं। उनकी चूँकि वो मेजॉरिटी पार्टी है तो उनके साथ चलते हैं। पीडीएम का हिस्सा नहीं है मगर गवर्नेंस का हिस्सा है। सियासत में इंसान को जफाकशी करनी पड़ती है। जिस तरह पूरी कौम को ठीक करना है, संभालना है, इकोनॉमी को संभालना है, मिलिट्री माइंडसेट को संभालना है, इसी तरह मेरा ख्याल है अदलिया को भी संभालना है। तो हम एक मुल्क हैं, हम पब्लिक लिमिटेड कंपनी नहीं है कि अगर हमारे शेयर्स 10 दफ़ा जापान दिवालिया हुआ है, फिर उसने कम बैक किया है। अमेरिका दिवालिया हुआ है, फिर कम बैक होता है। कभी आप सुनते हैं कि दुबई की प्राइसेस बिल्कुल ही गिर गई, फिर आप देखते हैं कि उसने कम बैक किया है। तो मुल्क जो है वो इस तरह नहीं चलते कि पब्लिक लिमिटेड कंपनी की तरह हमारे शेयर्स अगर वीक हो गए तो मुल्क ख़त्म हो गया, ऐसा नहीं है। इमरान खान जिस दिन अदालत पेश हुए पकड़े जाएंगे। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने कहा है कि घड़ी चोर जब पुलिस को देखता है तो छुप जाता है। इमरान खान इदारों के खिलाफ मुहिम चला रहे हैं, इन्हें कोई पूछने वाला नहीं। सरबराह पीटीआई औरतों और बच्चों को ढाल बनाकर इस्तेमाल कर रहे हैं। ये चूहा गीदड़ अदालत में इसलिए पेश नहीं होता क्योंकि ये घड़ी चोर भी है, ये फॉरेन एजेंट भी है। इसने पाकिस्तान की आवाम को लूटा है, पाकिस्तान की आवाम को महंगाई की चक्की में पीसा है, और ये शख्स जानता है कि जिस दिन ये अदालत के आगे पेश होगा ये पकड़ा जाए। जब इसको पुलिस पकड़ने आती है तो ये चीखे मारने लग जाता है, बिल में घुस जाता है, औरतों और बच्चों को ढाल बना लेता है, अदारों के खिलाफ मुहिम जोई करता है। कोई इसको पकड़ नहीं सकता। अदालत आएगा, अदालत पे हमला करेगा, धावा बोलेगा, गुंडागर्दी करेगा तो बेल मिल जाएगी। फॉरेन एजेंट बदमाशी करेगा, जज को गाली देगा, अदालत को धमकाएगा तो बेल मिल जाएगी। इमरान खान को गिरफ्तार करने से ज़्यादा अच्छा है इसे भगाएं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का मशवरा। कल सारी कौम ने इमरान खान की बुज़दिली देखी, वो चूहे की तरह छुप रहा था। उनकी सियासी बुज़दिली से हुकूमत को फ़ायदा है। 2 नंबरी देखें। शिबली फराज ने कहा इमरान खान यहाँ नहीं है, लेकिन कुछ देर बाद इमरान खान वहीं से खिताब कर रहा था। ये बड़ी एक फितरी सी बात है। जहाँ पे भी पोलिटिशियन गवर्नमेंट्स होती हैं वहाँ पे छोटे मोटे इख्तलाफात जो है उभरते रहते हैं। सियासतदानों के लिए ये कोई इतना मसला नहीं होता, वो बामी गुफ्तगू शनीद से जो है उन मसाइल को तय कर लेते हैं। तो इसलिए कोई ऐसी परेशानी वाली बात नहीं है। हम एक मुल्क का हिस्सा हैं, बहुत सी पार्टियाँ, और ज़रूरी नहीं है कि वो
ایک یک زبان ہو کر تمام ایشوز کے اوپر بات کریں، کیونکہ اپنی اپنی رائے ہے، اپنی اپنی شناخت ہے، یہ ایک بڑی فطری بات ہے. تو اس لیے اس میں کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے، کوئی ایسا ایشو نہیں ہے جس کو سارٹ آؤٹ نہ کیا جا سکے. میرا خیال ہے کہ کل لوگ گرفتار نہیں ہوئے تو زیادہ بہتر ہوا ہے، سیاسی طور کے اوپر بے نسبت اس کے کوئی گرفتار ہو جاتے. اس طرح کی بزدلیاں دکھاتے رہیں تو پھر ہمارا ہی فائدہ ہوگا اس میں، بجائے اس کے تو ان کو اٹھا کے جیل میں بند کیا جائے. وہ اس طرح دوڑتے پھریں بزدلوں کی طرح، چھپتے پھریں چوہوں کی طرح، تو وہ زیادہ بارے میں نہیں ہے. کل وہ چھپے ہیں آپ سمجھتے ہیں؟ بالکل چھپے تھے. آپ دیکھیں وہ کوئی کہتا ہے واش روم میں گھسے ہوئے تھے، کوئی کہتا ہے کسی اور کی اسٹور روم میں گھسے ہوئے تھے، اور اس نے شبلی فراز صاحب نے لکھ کے دیا وہ یہاں پہ موجود نہیں تھے، اور اسی وقت جو ہے انہوں نے وہاں سے ایڈریس بھی کر لیا ٹی وی پہ. تو آپ 2 نمبری دیکھیں اس میں. یہ میرا خیال ہے کہ وہ گرفتار نہ ہو کے زیادہ ایکسپوز ہوئے ہیں. لاہور ہائی کورٹ نے مریم نواز کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کے لیے درخواستیں خارج کر دیں. مریم نواز، اعظم نذیر تارڑ سمیت دیگر کے خلاف درخواستیں ناقابل سماعت قرار دے کر مسترد کی گئیں. جسٹس شجاعت علی خان نے مقامی وکیل کی درخواستوں پر محفوظ فیصلہ سنا دیا. درخواست گزار نے عدلیہ مخالف تقاریر اور بیان بازی پر مریم نواز سمیت دیگر کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کی استدعا کی تھی. مسلم لیگ نون کی چیف آرگنائزر مریم نواز کہتی ہیں کہ نوجوانوں کی سوچ گزشتہ 4 سال سے تباہ کی جا رہی ہے. نوجوانوں میں وطن اور آئین مخالف سوچ اور مایوسی ابھاری گئی. مریم نواز کی زیر صدارت یوتھ ونگ پنجاب کے اجلاس میں سوشل میڈیا کو فعال کرنے کے لیے تجاویز کی منظوری دی گئی. اس موقع پر مریم نواز کا کہنا تھا کہ نون لیگ نوجوانوں کی نمائندہ جماعت بن چکی ہے. میاں نواز شریف اور شہباز شریف نے نوجوانوں کے لیے روزگار کی اسکیمیں شروع کی، بلا سود اور رعایتی قرضوں کا پروگرام شروع کیا. کپتان کی توجہ حاصل کرنے کے لیے کھلاڑی ہر حد پار کرنے لگے. فردوس شمیم نقوی نے سندھ اسمبلی کو بیڈ روم سمجھ لیا، ایوان میں شیروانی اتار پھینکی. اسپیکر آغا سراج درانی نے فردوس شمیم نقوی کو تہذیب یاد کرائی. خواتین نے بھی شدید تنقید کی. تو بتاتا ہوں، صرف ٹوپی نہیں اتاروں گا، صرف ٹوپی نہیں اتاروں گا، صرف شیروانی بھی اتاروں گا، اور صرف شیروانی نہیں اتاروں گا. میں صرف شیروانی نہیں اتاروں گا، میں گلے کا چاک بھی کھولوں گا. کہ میرے خاندان کی تہذیب تو یہی مجھے سکھاتی ہے. کپڑے اتار دو. میرا آبجیکشن اس وقت یہ ہے، اس ہاؤس کا ایک ڈیکورم ہے، یہاں پر خواتین بیٹھی ہیں، ہم میں سے بہت ساری خواتین یہاں مائیں ہیں، بہنیں، کسی کی بیویاں ہیں. اس طریقے سے یہاں کپڑے اتارنا یہ غیر مناسب ہے. I'm going to object to this. میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ شمیم صاحب کیا اپنے گھر میں اپنی بیٹی کے سامنے کپڑے اتارتے ہیں؟ اپنی بہن کے سامنے کپڑے اتارتے ہیں؟ مہنگائی کے ستائے عوام پر پھر بجلی گرا دی گئی. نیپرا نے وفاقی حکومت کی درخواست پر بجلی کے نرخوں میں اضافے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. صارفین پر 3.39 روپے فی یونٹ کا اضافی بوجھ ڈال دیا گیا. اضافی سرچارج مارچ سے جون تک کے بلوں میں وصول کیا جائے گا. اس اضافے کے بعد سرچارج کی مد میں عوام سے 3 روپے 82 پیسے وصول کیے جائیں گے. اس وقت بھی صارفین سرچارج کی مد میں 43 روپے فی یونٹ ادا کر رہے ہیں. سرچارج کا اطلاق کے الیکٹرک صارفین پر بھی ہوگا. بجلی کے بڑھتے نرخ صارفین کے لیے وبال جان بن گئے. بجلی کی فی یونٹ قیمت 50 روپے تک ہو جائے گی. ٹیرف، ٹیکسز اور سرچارج بڑھنے سے فی یونٹ قیمت میں اضافہ ہوگا. گھریلو صارفین کو 35 روپے فی یونٹ بنیادی ٹیرف ادا کر رہے ہیں. اضافی محصولات کی مد میں 3.39 روپے مزید ادا کرنا ہوں گے. فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی بنیاد پر 14 روپے بھی شامل ہے. فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں ریلیف گزشتہ سال جون جولائی میں دیا گیا تھا. مارچ کے بل میں جی ایس ٹی سمیت دیگر ٹیکسز شامل ہوں گے. اقتصادی رابطہ کمیٹی نے حج پالیسی 2023 اور مردم شماری کے لیے 12 ارب روپے جاری کرنے کی منظوری دے دی. رواں حج کے لیے وزارت مذہبی امور کو 9 کروڑ روپے جاری کیے جائیں گے. پرائیویٹ اور سرکاری کوٹا 50-50% ہوگا.
پرائیویٹ حج کا 50% کوٹا اسپانسرشپ اسکیم کے لیے مختص ہوگا۔ شمالی علاقوں کے حجاج کے لیے 11,75,000 جبکہ جنوبی علاقوں سے حجاج کے لیے 11,65,000 روپے مقرر کیے گئے ہیں۔ یہ اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے۔ دیکھتے رہیے 24 نیوز۔